बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शादी का खूबसूरत वाक़या। जब फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को शहीद करने का हुक्म जारी किया और फ़िरौन के सिपाही हज़रत मूसा की तलाश में निकल पड़े। ये खबर सुन के एक शख्स जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का खैर ख्वाह था, वो आपके पास दौड़ता हुआ आया और आकर कहने लगा, ए मूसा, बेशक फ़िरौन के दरबार वाले आपके बारे में मशवरा कर रहे हैं कि आपको शहीद कर दे। आप जल्द से जल्द इस शहर से निकल जाइए। इस पर मजबूरन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र से हिजरत करने का फ़ैसला फरमाया और वहाँ से मिस्र की सरहदें पार करते हुए मदीन जाने का फ़ैसला किया। मदीन वो मकाम था जहाँ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम रहा करते थे और वो अल्लाह के नेक बंदे और पैगंबर थे। मदीन एक सहराई बस्ती था जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साहबजादे मदीन की निस्बत से आज़ाद हुआ था और ये बस्ती फ़िरौन की सल्तनत की हदूद से बाहर थी। जब मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से रवाना हुए तो आपके पास ना कोई अच्छी सवारी थी, ना कोई हमरा। रास्ते में दरख्तों के पत्ते और ज़मीन पर सब्ज़ों के सिवा कोई चीज़ खाने को ना मिलती थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कई रोज़ तक तन्हा चलते रहे। ये रास्ता वो था जहाँ आपने ना कभी किया था ना कभी तय किया था। मूसा अलैहिस्सलाम मुसलसल 8 रोज़ तक यूं ही चलते रहे, यहाँ तक कि आपके पाँव में छाले पड़ गए और उस सख्त और मुश्किल वक़्त में अल्लाह तबारक तआला ने फ़रिश्तों के ज़रिए आपकी मदद फरमाई और आपको सीधा रास्ता दिखाया। इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम मदीन पहुँचे। मदीन पहुँचकर आप शहर के एक किनारे के पास एक कुएँ के पास तशरीफ़ लाए, जिस कुएँ से वहाँ के लोग पानी लेते और अपने जानवरों को सैराब करते थे। वहाँ अपने लोगों के एक गिरोह को देखा कि वो लोग अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं और उन लोगों से अलहदा आपने 2 औरतें देखी जिन औरतों ने अपने आप को इस तरह रोक रखा है कि कुएं से लोग पानी पिला कर जाएं और कुआं खाली हो तो अपने जानवरों को पानी पिलाएं, क्योंकि कुएं को ताकतवर लोगों ने घेर रखा था और औरतों के बस में नहीं था कि वो कुएं के पास आकर अपने जानवरों को पानी पिला सके। मूसा अलैहिस्सलाम बहुत ही रहम दिल थे। मूसा अलैहिस्सलाम को उन 2 औरतों पे बहुत ही रहम आया जो कुएं के पास एक किनारे खड़ी पानी का इंतज़ार कर रही थी और कोई भी आदमी उनकी मदद नहीं कर रहा था। चरवाहे सिर्फ अपनी भेड़ियों की फ़िक्र में थे और किसी और को मौका नहीं दे रहे थे। मज़लूमों को जुल्म से बचाना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की फ़ितरत थी, जिसकी वजह से आपने फ़िरौन के महल और उसकी नेमतों को ठुकरा दिया था और मुल्क बदर हो गए थे। लिहाजा वो इस जुल्म पर खामोश ना रह सके। बयान किया जाता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और कुएं के पास गए। कुएं के पास जो लोग खड़े थे उनको अपने पीछे धकेल दिया और कहा कि तुम लोग कैसे हो, अपने सिवा किसी और की परवाह नहीं करते। इन चरवाहों ने मूसा अलैहिस्सलाम को गौर से देखा तो वो सहम गए। लिबास से मूसा अलैहिस्सलाम कोई कप्ती सरदार लग रहे थे और जिस्मानी एतबार से भी आप काफ़ी लंबे चौड़े और जान वाले इंसान थे। लिहाजा चरवाहे खामोशी से पीछे हट गए और उन लोगों ने डोल मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों में देकर कहा, लीजिए, अगर आप पानी खींच सकते हैं तो खींच लीजिए। उन लोगों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तन्हा छोड़ दिया। उस वक़्त आप बहुत थके हुए लग रहे थे और आपको बहुत भूख लग रही थी, मगर क़ुव्वत ईमानी उनकी मददगार हुई जिसने आपकी जिस्मानी क़ुव्वत में इजाफ़ा कर दिया और मूसा अलैहिस्सलाम ने अकेले हैं इस डोल को कुएं में डालकर पानी खींचा, जिसे 8 या 10 लोग मिलकर खींच रहे थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने इन ख़वातीनों को पानी दिया और पीछे हट गए। उस वक़्त धूप और गर्मी बहुत शदीद थी और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कई रोज़ तक खाना भी नहीं खाया था और सर छुपाने के लिए कोई आसरा भी नहीं था। इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम थकान से चूर होकर पास में एक दरख्त के साए तले बैठ गए। आपने बारगाह इलाही में कुछ इस तरह दुआ की, ऐ मेरे परवरदिगार, मैं इस खाने का जो तुम मेरे लिए अता करे इसका मोहताज हूँ। इधर वो दोनों ख़वातीन जो पानी का इस्तेमाल करके अपने घर चली गई थी, दरअसल ये दोनों ख़वातीन हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियाँ थीं। जब वो रोज़ की निस्बत इस दिन घर जल्दी आई तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने पूछा, ऐ मेरी प्यारी बेटियों, आज इस तरह आप जल्दी कैसे आ गई? उन्होंने फरमाया कि कुएं के पास हमें एक नेक मर्द मिला था, उसने हमारी मदद की और हमारे जानवरों को सैराब कर दिया। इस पर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जाओ और उस नेक मर्द को मेरे पास बुला के लाओ। इनमें से एक साहबजादी चेहरे को कपड़े से ढके हुए और शर्माती हुई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास गई। उसने जाकर कहा कि आपको मेरे वालिद बुला रहे हैं ताकि वो आपको इस काम की मजदूरी दे जो आपने आज हमारे लिए किया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहले तो उजरत लेने के लिए राज़ी ना हुए।
جب ان کو پتہ لگا کہ ان کے والد حضرت شعیب علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں تو ان کی زیارت کے لیے اور ان سے ملاقات کے لیے چلے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس خواتین سے کہا کہ آپ میرے پیچھے رہ کر مجھے راستہ بتاتی جائیں۔ اس طرح حضرت موسیٰ حضرت شعیب علیہ السلام کے مکان تک پہنچ گئے۔ آپ کو دیکھ کے حضرت شعیب علیہ السلام نے آپ کا استقبال کیا اور اپنی بیٹیوں کو کھانا حاضر کرنے کو کہا۔ حضرت شعیب نے فرمایا کہ بیٹھیے اور ہمارے ساتھ کھانا کھائیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی بات یہ منظور نہ کی اور فرمایا کہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں۔ حضرت شعیب نے پوچھا کہ کھانا نہ کھانے کی وجہ کیا ہے؟ اس پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اس بات کا اندیشہ ہے کہ یہ کھانا میرے اس عمل کا بدلہ نہ ہو جائے جو میں نے آپ کے جانوروں کو پانی پلا کر انجام دیا ہے، اور میں نیک عمل پر بدلہ لینا قبول نہیں کرتا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا اے جوان، ایسا نہیں ہے، یہ کھانا آپ کے عمل کے زواج میں نہیں ہوگا، بلکہ یہ میرے اور میرے خاندان کی عادت اور رواج ہے کہ ہم مہمان نوازی کیا کرتے ہیں اور مسافروں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹھ گئے اور آپ نے کھانا تناول فرمایا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب سے مصر کی احوال، فرعون کے ساتھ گزرے وقت، اپنی پیدائش سے لے کر کبتی کے قتل اور فرعونیوں کے آپ کا دشمن بن جانے کے متعلق تمام حالات بیان کیے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ اب آپ کو فرعون اور فرعونیوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ نجات پا چکے ہیں، کیونکہ یہاں مدین میں فرعون کی حکومت یا سلطنت نہیں ہے۔ جب آپ نے کھانا کھا لیا اور گفتگو بھی کر لی تو حضرت شعیب علیہ السلام کی ایک بیٹی نے فرمایا ابا جان، آپ اس کو اجرت پر یہ ملازم رکھ لیں کہ یہ ہماری بکریاں چرایا کریں اور یہ کام ہمیں نہ کرنا پڑے۔ بے شک اچھا ملازم وہی ہوتا ہے جو طاقتور بھی ہو اور ایمانت دار بھی ہو۔ حضرت شعیب نے اپنی صاحبزادی سے فرمایا کہ تمہیں ان کی قوت اور ایمانداری کا علم کیسے ہوا؟ خاتون نے کہا کہ قوت تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہوں نے کنویں میں سے ڈول کو تنہا کھینچ لیا جس کو 10 سے کم آدمی نہیں کھینچ سکتے، اور ایمانت اس سے ظاہر ہے کہ انہوں نے ہمیں دیکھ کر اپنا سر جھکا لیا اور نظر نہ اٹھائی، اور مجھ سے کہا کہ تم پیچھے چلو اور میں آگے چلتا ہوں، کہ کہیں ہوا کے جھونکے سے ان کا کوئی کپڑا آگے پیچھے نہ ہو اور ان پر نظر نہ پڑ جائے۔ یہ سن کر حضرت شعیب علیہ السلام حضرت موسیٰ سے بہت متاثر ہوئے اور کچھ دیر سوچنے کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ کو ایک پیشکش کی۔ حضرت شعیب نے فرمایا کہ آپ میری ایک بیٹی سے نکاح کر لیجئے۔ حضرت شعیب نے فرمایا کہ اس نکاح کا مہر یہ ہوگا کہ آپ کو 8 برس میری ملازمت کرنی ہوگی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام کی یہ پیشکش منظور کر لی اور راضی ہو گئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نکاح حضرت شعیب علیہ السلام کی بڑی صاحبزادی جن کا نام صفورہ تھا ان کے ساتھ ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 8 برس کے بجائے پورے 10 سال کی میعاد پوری فرمائی اور حضرت شعیب کی بکریاں مدین کی وادیوں میں چرائے۔ مدین میں گزرے 10 سال حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بہترین سال اور پرسکون وقت تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدین جیسے علاقے میں رہنے کا موقع ملا جہاں پھلوں اور میووں کی کثرت تھی۔ آپ کو حضرت شعیب علیہ السلام جیسا سسر ملا اور صفورہ جیسی نیک ہم سفر ملی جس کے ساتھ آپ کی زندگی مکمل اور مزید خوبصورت ہوگی۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی تمام زندگی چرواہا بن کے نہیں گزار سکتے تھے۔ مدین میں حضرت موسیٰ علیہ السلام محفوظ تھے، لیکن وہ اپنی قوم بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات دینا اپنا فرض سمجھتے تھے۔ آپ چاہتے تھے کہ آپ اپنی قوم کے لیے مدد کو جائیں جو غلامی کی زنجیروں سے بندھے ہوئے تھے، اور یہی کثرت آپ کو مصر جانے کے لیے آمادہ کر رہی تھی۔ 10 سال کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کی اجازت سے اپنی بیوی صفورہ کے ساتھ مصر کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب آپ مصر تشریف لے آئے تو ایک وقت گزرنے کے بعد فرعون نے آپ کے معجزے دیکھ کر آپ کو مارنے کا حکم دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی طرف وحی فرمائی کہ آپ آج رات اپنی قوم کو لے کر یہاں سے نکل جائیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر دریا کے کنارے پہنچے۔ فرعون کو خبر ہوئی تو فرعون اپنا لشکر لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے پیچھے آ گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے پیچھے فرعون تھا اور آگے دریا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا فرمائی اور اپنا عصا پانی میں دے مارا، دریا 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ حضرت موسیٰ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم اس دریا سے گزر گئی، اور فرعون جب اس دریا سے گزرنے لگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم فرمایا کہ دریا اب تو ایسا
ہو جائے جیسے تو پہلے تھا اور فرعون اور اس کا لشکر اس پانی میں ڈوب کر مر گیا۔ بے شک یہ دنیا فانی ہے اور باقی رہ جانے والی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ ناظرین، اس طرح کی ویڈیوز اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔